अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, इस हफ्ते का पहला हस्ब हाल और आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आजकल आप अखबारों पर और स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं कि जो हमारा हमसाया मुल्क है इंडिया, वो हमारे साथ फिर मक्कार हरकतें कर रहा है। इसको हर थोड़े अरसे के बाद ऐसी भौंबलियां चढ़ती हैं कि ये फिर छेड़खानी शुरू कर देता है। इसको इलाके का कोई वड्डा वडेरा नहीं समझाता कि इस तरह की हरकतें ना तुम्हारे फायदे में है ना उनके फायदे में है। इसने बस भैड़ी हमसाई की तरह लड़ना होता है, जैसे भैड़ी हमसाई नहीं बेली होती। जब बेली होती है कोठे पे चढ़ के साथ वाली को आवाज मारती है, नी भैड़ा नहीं लड़िए। आगे से हमसाई की आवाज आती है, नहीं लड़ती है मेरी जुती मार अपने सिर च। बस यहीं से लड़ाई शुरू हो जाती। लेकिन भाईजान, ये दो औरतों की बहरहाल लड़ाई नहीं है, दो मुल्कों की लड़ाई की बात हो रही है और मेरी दानिश में लड़ाई का या जंग का दूर दूर तक कोई इम्कान नहीं है। अच्छा जी, बिल्कुल। बल्कि मैं तो इससे एक कदम बढ़ के आगे ये कहता हूं कि ना सिर्फ ये कि जंग का कोई इम्कान नहीं है पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान, बल्कि इस तरह की जंगी फिजा पैदा करके हिंदुस्तान हर बार जो सफारती और सियासी महाज पे जिस तरह के फवायद हासिल कर लेता है ना, इस दफा इस बात का भी कोई इम्कान नहीं कि कोई वो इस फिजा से फायदा हासिल कर पाएगा। वो क्यों जी? उसकी बड़ी देखो मोटी एक ठोस नहीं यार, तुम पतली भी बताओ, तुम इधर किस लिए एंकर बने हुए हो? मोटी बता के मैं डाल देते हो। सबसे बड़ी वजह तो ये है कि उसकी कोई मोटी वजह नहीं है। अच्छा चलो पतली ये जंगी फिजा पैदा करने के लिए कोई ना कोई हिंदुस्तान इससे पहले ये जो मौजूदा सूरत हाल है या जो मौजूदा वजह बताई जा रही है, कदरे इससे बेहतर कोई यानी एक्सक्यूज तलाश करता था। इस बार तमाम तर कोशिश के बावजूद हिंदुस्तान कोई यानी बहाना नहीं तराश सका जंग की फिजा पैदा करने के लिए। जाहिर है दो एटमी ताकतों के दरमियान लड़ाई है, उसके लिए उसकी फिजा पैदा करने के लिए भी कुछ ना कुछ तो जवाब होना चाहिए। इस दफा हिंदुस्तान कोशिश के बावजूद, मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ बात कर रहा हूं कि कोशिश के बावजूद हिंदुस्तान इस फिजा के पैदा करने के लिए कोई जवाब मुहैया नहीं कर पा रहा। और यही वजह है कि हिंदुस्तान जो यानी सफारती महाज पर तो जो पाकिस्तान को एक शरारती किस्म का मुल्क करार देने के लिए जो वो प्रोपेगेंडा करता है, इस प्रोपेगेंडे को इस बार वो तमाम तर कोशिश के बावजूद यानी अक़वाम आलम को एक्सपोर्ट नहीं कर सका, सेल नहीं कर पा रहा। हाँ, नहीं अभी 4 दिन पहले तो उधर से उन्हीं का किसी बंदे ने कह दिया ना कि वो जो बंबई होटल वाला हमला है वो भी हमने खुद ही सारा ड्रैंक किया था। हाँ, ये ना अभी तो थोड़ी देर हुई है, बेचारा गंदा हुआ है, तो फिर दोबारा किस तरह उस पे और बहुत बड़ी वजह ये है ड्रामे पे बहुत बड़ी वजह एक दूसरी ये भी है कि बहरहाल दुनिया के सामने है कि पाकिस्तान में एक ऐसी हुकूमत को बरसरे इक़्तिदार आए हुए अभी चंद माह भी नहीं गुजरे, जो बहरहाल अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान बरमला इस बात का इजहार करती रही है कि हम इक़्तिदार में आने के बाद हिंदुस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। और नवाज शरीफ साहब का जो पाक भारत ताल्लुकात के हवाले से जो स्टांस है वो ढका छुपा नहीं है, हिंदुस्तान के हवाले से वो बहुत सॉफ्ट है। इसलिए मेरा जनती माला के गाने भी सुनती है। अच्छा सर, सुनने में तो ये आ रहा है कि इंडिया में इलेक्शन करीब है, इसलिए वो इस तरह की हरकतों पे उतरे हैं। जाहिर है कि वहां पे जो एंटी पाकिस्तान सेंटिमेंट्स है उनको कैश करवाना चाह रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल में जैसे मैंने कहा ना, सफारती महाज पर और सियासी महाज पर भी कामयाबी के इम्कानात ना होने के बराबर है इस वक्त हिंदुस्तानी एस्टेब्लिशमेंट और हिंदुस्तानी हुकूमत के पास। नहीं वैसे भी जो हुकूमत है इस वक्त वही करवा सकती है ना इस तरह का कोई स्टंट इलेक्शन में फायदा उठाने के लिए। जबकि मनमोहन साहब की इस वक्त हुकूमत है और वो बेचारे तो मेरा ख्याल है हसादान है, हालांकि इस तरह के बाबे की मजून बड़ी मशहूर होती है। अच्छा, इस सारे मंजरनामे में एक बात बहुत अहम है, उस नुक्ते पर गौर करने की जरूरत है कि जब भी पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान इस तरह की कशीदगी की फिजा पैदा होती है और यूं नजर आता है कि दोनों फौजें आमने सामने खड़ी हैं और जंग बस अब हुई जब भी ऐसी फिजा पैदा होती है तो उसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। और अक्सर बेशतर मेरा ख्याल जब भी ऐसी फिजा पैदा हुई है 70% आप टाइमिंग्स देखें तो इस तरह के होंगे कि हिंदुस्तानी इलेक्शंस वाकई इन्हें करीब होंगे। लेकिन ऐसा आपको एक वाकया भी नजर नहीं आएगा
کہ پاکستان میں انتخابات سر پہ ہوں اور پاکستان کی حکومت نے کسی ایسے انسیڈنٹ یا کسی ایسے واقعے کو بنیاد بنا کر ہندوستان کے ساتھ دانستہ طور پر کشیدگی پیدا کی ہو. بالکل. تو اس سے تو پھر یہی ظاہر ہوا نا کہ جب کسی واقعے کو بنیاد بنا کر کشیدگی پیدا کی جاتی ہے تو اس کے پیچھے حکومت انوالو ہوتی ہے. اگر پاکستان کی طرف سے کبھی ایسا نہیں ہوا تو یہ کہا جا سکتا ہے نا کہ پاکستان کی حکومت کبھی بھی انوالو نہیں رہی اور ہندوستان کی حکومت ہمیشہ انوالو رہی ہے. بالکل. ویسے ہی یار یہ نہیں کہ ہمارا ملک ہے پاکستان یا ہماری حکومت ہے, یہ ہم لوگ واقعی چھیڑ خانی نہیں کرتے, ہماری حکومت نہیں اس طرح کی چھیڑ خانی. حالانکہ ہماری سیاست میں بھی اینٹی انڈین سینٹیمنٹس ہمیشہ سے بہت کارگر رہے ہیں. ویسے بھی الیکشن لڑنے کے لیے ہمارے پاس اپنے بے انتہا ایشو ہیں. لوڈ شیڈنگ اللہ نے ہمیں بڑی دی ہوئی ہے, گیس ہماری مکی پئی ہے, پانی خشک ہوئے ہیں. ہم کس لیے غیر ملکی ایشو لے کے کسی کا آسان لیں جناب. ویسے بھی یہ جو انڈیا ہے نا بھائی جی, میں آپ کو صحیح بتاؤں نا, یہ جو ہمیں آکڑتا پھرتا ہے نا, اس کی پول فہمی ہے. نیوی یہ کہتی ہے جی ہماری بہت اچھی. یار تمہیں پتہ ہے ان کی جو سب سے بہترین آپ دو ہی تھی, وہ کھڑے کھڑے اس کو آگ لگ گئی ہے, پتہ نہیں کیا ہوا. ہاں ایگزیکٹلی, جیسے بیوقوف بہو کا چولہا نہیں پھاڑ جاتا, اس طرح ان کی آپ دو ہی پھاڑ گئی. ہاں, جس واقعے میں 3 افسروں سمیت 18 نیوی کے جو اہلکار ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں اور سینکڑوں نے سمندر میں کود کے اپنی جان بچائی ہے. ہائے ہائے ہائے, بس دیکھو نا ذرا, ہندو پانی میں ناشتا ہوا تو چلو اچھا لگتا ہے, کودتا ہوا کتنا برا لگتا ہے. تم نے دیکھا انٹرنیٹ پہ ایک ویڈیو پڑی ہوئی ہے کو سیاستدان ان کا بیچارہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے اس کا بھیڑ ہی دانتوں کا نیچے جا کر نیچے اس نے پکڑ کے تو لگا لیا, پتہ نہیں پٹھا لگا لیا بیچارے, پھر پٹھی باتیں کرتا رہا. اچھا ویسے ہمارے یہاں یار یہ بھی ایک فیشن بن گیا ہے ایک خاص طبقے میں, اور اس طبقے کی نمائندگی ہمارے میڈیا میں بھی بہرحال موجود ہے, کہ جب بھی ایسے حالات پیدا ہوں تو مایوسی کی باتیں کرنا, پاکستان کو کمزور ثابت کرنا اور یہ کہنا کہ جناب ہندوستان تو آج کل معاشی اور فوجی اور دفاعی میدان میں امریکہ جیسے ملکوں کی ہمسری کر رہا ہے, اس لیے اس کے ساتھ پنگے بازی جو ہے وہ کوئی یعنی فائدے کا سودا نہیں. پنگے بازی ہم کر رہے ہیں. نہیں, یہ سارے وہ لوگ ہیں جو کرینہ کی نئی فلم 3 دفعہ ریوائنڈ کر کے دیکھتے ہیں. حالانکہ اگر دفاعی میدان میں بھی دیکھا جائے, یہ جن آبدوزوں کی بات کر رہا ہے نا, پاکستان کے پاس الحمدللہ یعنی ہندوستان سے, یعنی اگر وہ نیوی میں اپنے آپ کو زیادہ برتر سمجھتا ہے تو یہ بات بھی درست نہیں ہے. یہ بات صرف میں نہیں کر رہا, یعنی اقوام عالم میں جو دفاعی معاملات کے حوالے سے سب سے زیادہ اتھینٹک ادارہ ہے نا, وہ سپری سمجھا جاتا ہے, اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹیٹیوٹ. اس کی جو رپورٹس ہیں اور اس کے جو انالیسز ہیں سب سے زیادہ کریڈیبل سمجھے جاتے ہیں. اس کی رپورٹس یہ کہتی ہیں کہ پاکستان کی آبدوزیں بھی زیادہ ویل ایکوپڈ ہیں, اور پاکستان کے پاس جو یہ نیوکلیئر میزائلز ہیں اس میں بھی پاکستان ہندوستان سے کئی قدم آگے, بلکہ اس کی رینکنگ میں تو پاکستان اس حوالے سے دنیا میں 6 نمبر پہ ہے, جنوبی کوریا سے بھی آگے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمارے پاس ہر چیز بہترین ہے, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اپنے ملک کی حفاظت کرنے کے لیے لڑنے والا دل بھی ہے ہمارے پاس. اور پھر ہمارے وزیر داخلہ جناب چودھری نثار علی خان صاحب نے بڑی کمال بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ ہم مذاکرات کے لیے بھی تیار ہیں اور لڑنے کے لیے بھی تیار ہیں. اب دیکھو نا ذرا, چودھری نثار صاحب جن کا قد 5.5 فٹ ہے وہ ایسی بات کر رہے ہیں, تو 6 فٹ بھی پیچھے پڑے ہوئے ہیں کتنے سارے. نمائیاں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمارے پاس تو اصول ہی یہ ہے کہ تگڑا ویخ کے ڈریے نہ تو ماڑا ویخ کے لڑیے نہ. یار پا جنید, کل یہ کچھ 5-6 گھنٹے جو اسلام آباد کی ایک مین شاہراہ پر فلم چلتی رہی ہے, ہوئے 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 ہوئے, ایمان سے پورے ملک کو اس نے جکڑ کے بٹھایا ہوا تھا. پورا ملک ایک عجیب سی فضا کی گرفت میں تھا. ہائے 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 ہائے, وہ دیکھو نا 2 گنے اس نے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہیں, اب 2 بچے بھی ہیں گاڑی میں, وہ خاتون بھی جا رہی ہے پولیس کے ساتھ بات کرنے, واپس آ رہی ہے. عجیب اس نے گن پوائنٹ میں سب کو کیا ہوا تھا. وہ پولیس آفیسر جو ہے وہ ڈاکٹر رضوان, میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو پہلا جو اس کا وہ جانا تھا نا ادھر, واہ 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 واہ, اس کی بھی بہادری کو سلام ہے ایمان سے. بڑا میں حیران ہوا کہ یار اس نے بڑی دلیری کی ہے. نہتا اس کے پاس گیا ہے اور جا کے اس کے ساتھ کتنی دیر کھڑا ہو کے گفتگو کرتا رہا ہے.
اس میں 2-3 دفعہ اس نے بندوق بھی ایسے کی تھی, میری تو ایمان سے جان نکل گئی تھی دیکھ کے. میں نے کہا اللہ خیر ہی کرے. بالکل مگر بڑا ہی خوفناک منظر تھا یار. اور پھر آخر زمرد خان صاحب نے آ کے جو ہیرو کا پارٹ ادا کیا, بلے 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 بلے, ایک دم دیکھو نا ہمیں چند سیکنڈوں میں 3-5 ہو گیا وہ سارے ایکشن. اچھا, کل کے اس پورے واقعے پر اگر تم نظر ڈالو تو تمام شعبہ زندگی جو کسی نہ کسی انداز میں اس واقعے سے ریلیٹڈ تھے, مثلاً میڈیا, قانون نافذ کرنے والے ادارے, پولیس, یا سب سے بڑھ کر عوام خود, ان سب کے کردار پر اور ایٹیچیوڈ پر مختلف طرح کے بڑے بڑے سوالیہ نشان لگے ہوئے ہیں. لیکن پتہ چل رہا تھا کہ کسی نے کچھ بھی نہیں سیکھا ہوا. لیکن وہ انسٹیٹیوشن جو اس سے پہلے عوام کی نظروں میں کوئی بہت زیادہ معتبر نہیں ٹھہرتا اس طرح کے جو یعنی ہنگامی حالات ہوتے ہیں, اور وہ انسٹیٹیوشن ہے سیاست کا, سیاستدانوں کا, وہ انسٹیٹیوشن کل کا فاتح ٹھہرا. نہیں, اصل میں زمرد خان صاحب نرے سیاستدان ہی نہیں ہے نا, وہ ایک بڑے اہم سوشل ورکر بھی ہیں. وہ جو یتیم خانے چلاتے ہیں, یہ بیت المال والے, کیا ان کو کہتے ہیں یار, سویٹ ہومز, سویٹ ہومز, جہاں ہم نے جا کے شو بھی کیا تھا ان کے ساتھ. وہ ان کے اندر سینے کے اندر جو دل ہے وہ بچوں کے لیے تو دھڑکتا ہے نا. اور جو انہوں نے آ کے یہ کہا کہ میں برداشت نہیں کر سکا, 5 گھنٹے گھر میں بیٹھ کے دیکھتا رہا ہوں اور میں بچوں کے لیے اٹھ کے آ گیا. اور جس طرح وہ بیچارے ان کا پاؤں پھسلا ہے اس پہ جمپ کرنے کے بعد, اس کے بعد وہ اٹھ کے اسی کی طرف دوڑے ہیں. بالکل. ایک اور شخص جو ہے اس سارے سین میں وہ قابل تحسین ہے, اور وہ ایس ایس پی آپریشن اسلام آباد ڈاکٹر رضوان. میرا خیال ہے کہ پہلی بار جب مذاکرات کے لیے بالکل نہتا ایک ٹی شرٹ پہنے ہوئے پولیس آفیسر جو ہے وہ واقعی جان ہتھیلی پہ رکھ کے اس کے لیے اس کے ساتھ مذاکرات کرنے گئے, اور ایک ایسے شخص جس کے بارے میں اس سے پہلے یہ بھی نہیں پتا کہ وہ مینٹلی کتنا سٹیبل ہے, مینٹلی کتنا سٹیبل ہے, کسی وقت کچھ بھی حرکت کا. بہت سارے ہمارے ساتھیوں نے ان کے اس عمل پر اعتراض بھی کیا ہے, دوسری رائے کا بھی اظہار کیا ہے. پروفیشنلزم نہیں ہے کہ ٹی شرٹ پہن کے چلے گئے, ہاں اس طرح کی باتیں کی گئی ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ جس انسٹیٹیوشن پر یا جس فریق پر سب سے زیادہ اعتراض کی گنجائش نکلتی ہے وہ ہم خود ہیں, یعنی عوام. کل تم عوام کے رویے پر ذرا غور کرو کہ کس قدر غیر ذمہ داری کا ہم بات, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہم فوراً یورپ کی مثالیں دینا شروع ہو جاتے ہیں. کل جس طرح عوام جو ہے سینکڑوں کی تعداد میں انتہائی سینسٹیو پوائنٹ پہ بالکل تماشائی بنے ہوئے تھے اور اپنی جان بھی خطرے میں ڈالی ہوئی تھی, اور اس پورے آپریشن کو بھی ایٹ سٹیک کیا ہوا تھا. کیا یورپ میں اس طرح کی صورتحال میں کسی ایک شخص کا بھی وہاں پر اس طرح موجود ہونا ممکن تھا؟ اور یہی تو میں کہہ رہا تھا نا کہ ہم نے کچھ بھی نہیں سیکھا, کسی نے بھی کچھ نہیں سیکھا یار. باہر کے ملکوں میں تو کوئی اللہ نہ کرے اس طرح کا حادثہ ہو جائے تو وہ جہاں جہاں پہ وہ ریڈ کلر کا ریبن باندھ دیتے ہیں اس کو کراس کرنا کو جرت نہیں ہوتی کسی. اور ہم کل کناتے لگا لگا کے لوگوں کو روکتے رہے اور پھر ناکام. آپ پھر کناتوں کے آگے آگے کھڑی تھی. بندہ پوچھے یار آگے کو ہماری پھوپھی کا ولیمہ ہو رہا ہے جس پہ آپ شرکت فرمانا چاہ رہے ہیں, ایک آپریشن ہو رہا ہے, خدا کے واسطے جانے دو. بلکہ سارے واقعے میں تم یہ دیکھو کہ پولیس, عوام, میڈیا, حکومت, ان تمام جتنے بھی سٹیک ہولڈرز تھے انہوں نے کل جو کچھ بھی کیا ہے اس کے حق میں بھی اور مخالفت میں بھی آرگیومنٹس بھی موجود ہیں اور کانٹر آرگیومنٹس بھی موجود ہیں. میں کہتا ہوں جی کہ کیا بات ہے زمرد خان صاحب کی, انہوں نے عوام کی بڑی عزت بڑھائی ہے. انہوں نے یہ بتایا کہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ اتنی بھی گئی گزری نہیں ہے, وہ بڑی طاقتور اور مضبوط اعصاب کی مالک ہے. جب وہ آگے بڑھتی ہے تو پھر اس کو کوئی روکتا نہیں اور نہ ہی وہ بندوقوں شندوقوں سے ڈرتی. اچھا یار, یہاں پہ میں اپنے چینل دنیا ٹی وی کو بھی داد دوں گا, انہوں نے بھی کمال شٹوری کا لٹھائی ہے. ایسی ایسی چیزیں فوراً ڈھونڈ کے سکرین پہ پھینکی ہیں کہ بلے بلے. سب سے پہلے ہمارے ٹی وی نے بتایا کہ وہ حافظ آباد کا ہے, پھر اس کا سورا بھی رابطے میں آیا ٹیلی فون پہ, اس پہ بھی بات چیت ہوئی ہے. ہر چیز پہلے انہوں نے بتائی ہے. کمال کر دیا یار کل ویسے انہوں نے. اور عزیزہ ملزم سے بات بھی صرف ہمارے چینل نے کی. ہاں جی, جب وہ ہمارے ٹی وی پہ بول رہا تھا تو میں گھبرا رہا تھا کہیں منہ سے بھی نہ کفیر کر دے. لیکن یہ ہمیں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ کو دوران تقریر ایک مکھی نے اتنا تنگ کیا کہ وہ ذوالفقار علی بھٹو کی بجائے صدر آصف علی زرداری کو شہید کہہ گئے. استغفر اللہ, یا اللہ خیر. قائم علی شاہ صاحب کیا کر رہے ہیں یور,
खुदा के वास्ते को ख्याल से मुंह से लफ्ज निकाला करे। माशाल्लाह जितनी आपकी उम्र हो गई है हजूर, आप तो मुंह से जो भी निकालते हैं सुनने वाले उस पे आमीन कहते हैं। क्या इसमें ये कौन सी क्या वाली बात है? लोग मोहब्बत करते हैं कैम अली शाह साहब से, लोग समझते हैं कि जो भी कह रहे होंगे ठीक ही कह रहे होंगे, इसमें जाहिर है ना समझने वाली कौन सी बात है। मगर ये तो बात उन्होंने गलत कर दी है ना। हद हो गई। अल्लाह ताला जिंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे जरदारी साहब को, उनसे भी जनाब लोग मोहब्बत करते हैं। आप एक मक्खी के आगे लग के आप अपने लीडर के ही खिलाफ हो गए। दसो शाह जी एक मक्खी से ही घबरा गए हैं। हालांकि मक्खी का कसूर नहीं है, ये मक्खी दीमक टिड्डी ये पुरानी चीजों पे आती है। और इस मक्खी ने तो मेरा ख्याल है बड़ा सफर तय किया है। इसने अपनी अम्मी मक्खी से पूछा है, अम्मी मक्खी जब हम दुनिया पे आई थी तो सबसे पहले किसकी नाक पे बैठी थी? ये फैसलाबाद की मक्खी है। फैसलाबाद की मक्खी बहुत तेज होती है, जुगत करती है और शरारत भी जरूर करती है। फिर इसकी अम्मी मक्खी ने इसको साथ लिया और खैबर मेल पे चढ़ के तो सफर किया। इनकी कौन सी टिकट लगती है, भाਵੇਂ 6 जनियां चली जाए। उधर फिर कराची पहुंच के उसने दिखाया कि ये है वो नाक जिस पे तुम आके पहली दफा बैठी थी। यही बेचारे हमें घबरा के गलत बातें करने लग गए। हालांकि मक्खी तो बेचारी टेस्ट कर रही थी कि जिथों दी मक्खी ओही चीज चखी। यार वो बनता नहीं ना जिथों दी मक्खी उथे आन खलोती। वैसे भी मक्खी तो खलोती नहीं एक जगह पे, वो तो टी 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 करती रहती है। एक मिनट अजीज साहब, पहले ये बात तो बताएं कि आपको कैसे पता चला मक्खी फैसलाबाद की है? ऐसी जुगतिया मक्खी फैसलाबाद की हो सकती है। मैंने एक दफा फैसलाबाद की मक्खी देखी, अम्ब पे बैठ के अम्ब को जुगते शुरू कर दी। उतरिया एडा वड्डा मैं निकी जिन्नी मैं तेरे ते बैठी हूं, तेरा नाल ही रंग पीला हो गया। उधर से अम्ब भी फैसलाबाद का था, वो भी जुगते शुरू हो गया। उसने कहा काकी शौखिए मैं पीले रंग दा ही हुन्ना, नीले अम्ब किथे विकदे वेख लेनी। हाय हाय शौखी जी बहना अम्ब ते करनी है जुगता। बहुत ही ना मरादे किसी ने कुछ खादियां नहीं बेच सकती। कोई शह को खान लगे की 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 जाके घर पाओ शौखी जी। हट लत्था मार के मार छड़ा नहीं उन्हें। बात कायम अली शाह की हो रही है, पता नहीं आम मक्खी। यार कायम अली शाह साहब बुजुर्ग हैं हमारे, गुस्सा नहीं करते अगर उनके मुंह से गलत बात निकल गई है तो। इतनी उम्र के बुजुर्ग जो होते हैं ना, नानियां दादियां, वो तो अपने सके पोतरे दोतरे का नाम भूल जाती है। 15-20 गलत नाम लेने के बाद वे सलीम हाय वे कामरान दस पप्पू हाय हाय वे उतरिया की ना है तेरा दसो मैं ही रखी आई तो भूल गई। हाय हाय मामूली ते पियो पियाई पुत्र जा पिया शाह नवाज। हाँ वे शाह नवाज है इधर मार। एक नई तहकीक के मुताबिक ज्यादा बच्चे होने से तलाक का खतरा कम हो जाता है। ये वैसे अजीब बात नहीं कि तहकीक हमेशा नई होती है। नहीं होती है तहकीक, तो होती है वो है जो नहीं हो। नई तहकीक क्या पुरानी तहकीकें भी बड़ी होती है ना, कम बच्चों वाली। अब उन्होंने ज्यादा बच्चों वाली तहकीक की है। उसमें वो कह रहे हैं कि बच्चे ज्यादा हो तो अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, तलाक होते हुए फिर ये ना थोड़ी सी मुश्किल पेश आती है ना। बच्चों की गिनती में ही लड़ाई हो जाती है। 4 तो मैं पाले ने तो तू खतली सामन नहीं है, 2 निके फड़ ले जा चल जाता हूं ना मरादा ऐवरा कर। हाय हाय विचकार ला ते वड्डा इधर देना ये ते मेरे ने शौकिया इन्होंने तो पाले ही मैं बेचारे सौंदे मेरे को तू तक इन्होंने मुंह भी नहीं लाया। ये लड़ाई झगड़े में ही फिर कोई ना कोई बुजुर्ग ऊपर से आ जाता है और वो सुलह करा देता है। और बच्चे अगर कम हो यानी 1-2 हो तो खातून को गुस्सा चढ़े, वो दोनों बच्चे को छिड़ चुकती है और चली जाती है घर अपने दबा तू अपनी की यार दे मैं अपनी की यार दी। सही तहकीक है ये जदीद। अच्छा जी, लाहौर चिड़ियाघर में हाथियों का आलमी दिन मनाया गया। हथनी सूजी ने सूंड से केक काटा। इस फंक्शन में जरूर गया होगा। लाइमन लाइमन क्यों नहीं मैं तो यार जब भी छुट्टी हो ईद शबरात ये 14 अगस्त मैं जरूर जाता हूँ दोस्तों को मिलने के लिए। अच्छा लो जी मैं चिड़ियाघर घुसा हूँ, मुझे तो पता ही नहीं था हाथियों का आलमी दिन है आज। सूजी VIP हुई है इधर। मैं चिड़ियाघर के अंदर घुसा हूँ, अंदर से सारे जानवर अपनी अपनी जुबान में हैप्पी बर्थडे टू यू सब गाना गा रहे थे। पास में गया हूँ, मैंने कहा सालगिरह, कहता नहीं जी आज हाथियों का आलमी दिन है। अच्छा। और मैंने कहा तुम तो सालगिरह का गाना गा रहे हो। कहता भाई यार पढ़े लिखे जो नहीं की करिए।
बांदर धमा चौकड़ियां उछल उछल के दाते दे रहे थे उसको। अच्छा। रिच बकरा भंगड़ा डाल रहा था। सूजी बड़ी तैयार हुई थी, लिपस्टिक लगा के सुरमा शर्मा डाल के उसने सूंड के ऊपर बड़ी क्रीम मली हुई थी। पता नहीं केक की क्रीम लगी हुई थी या उसने तिब्बत क्रीम मली हुई थी। इतनी प्यारी लग रही थी, इतनी प्यारी कि मुंह से निकल गया बनमानस के आई लव यू। लो जी हथड़ी एकदम शुरू हो गई, कहती है वे हो गया बनमानसा उतरिया, खबरदार आई लव यू जाके कहो अपनी मां भैन ना मरादा मेरा कोई प्यो भरा कोई नहीं, तो मैनू छेड़न लग पिया गल्ला वेख के। जब जाके छेड़ किसे बांदरी नू किसे रिछनी नू। लो जी रिछनी उसके मुंह से निकला तो रिछ चाचा शुरू हो गया। उसने कहा चौखिए हथड़िए अकल कर, एडी ना दलेर हो ना मरादे, अपने आशिक साडे घर लटोरा में लिखन खाली मेरे को ना मरादे। चाची तुहाडी ते कदी घरों बाहर नहीं निकली। उन्हें तो मैं एक बारी क्या करमाली मेरे सिगरेट फड़ लिया, उन्हें अगों मेरी बेइज्जती की। शौखी बदतमीज है, वेख केक दा की हाल कर छड्डिया सी। हाय सुंड नाल भी कदी केक कटे गए ने। चिड़िया घर दे डायरेक्टर नूं कहो तैनूं छुरी देवे, सारा केक ही फे छड्डी। लगदा ही नहीं हथनी दी सालगिरह दा, लगदा पीपल पार्टी दी सालगिरह मनाई गई। नाज़रीन यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हाजिर होते हैं तस्वीरों और वीडियोस पर तबसरे के साथ। अजीज साहब सबसे पहले आपको एक तस्वीर दिखाने लगी हूँ, बड़ी मजे की है। जी दिखाइए। ये लें। वाह ही वाह, बहुत अच्छे। देखो ये लाहौर में इतनी बारिश हुई है कि कुकड़ों ने भी बेचारों ने बूट पहन लिए, या फिर मेरा ख्याल है ये मैराडोना कुकड़ है। यार वैसे एक बात बताओ, तुम्हें इन सब के डोमिसाइल्स का कैसे पता है? मक्खी का पता है कि फैसलाबाद की है और मुर्गे का पता है कि लाहौर का है, कैसे अंदाजा है? यार ये तुम्हारी जहानत है या? और भाई जी उसने जॉगर पहने हुए हैं, और मैं क्या कहूँ रेलवे का कुकड़ है भाई। जाहिर है जॉगर पहने हुए हैं तो कोई मैराडोना कुकड़ ही हो सकता है, जाहिर। जिस तरह देसी कुकड़ इस तरह छलांगे लगा लगा के कभी पकड़ा है तुमने? जैसे वो दौड़ रहा होता है वो मैराडोना ही लग रहा होता है। अब उसने पैंट तो पहने नहीं हुए कि मैं उसे कोई चलो शाद अफरीदी कह दूं। बगैर पैडों गए तो फुटबॉलर कुकड़ ही हो सकता है। और मैराडोना तो मैं पता है नोटों वाला भाई है, वरना देसी कुकड़ तो बेचारा इतना गरीब होता है जराबे नहीं खरीद सकता, जॉगर कहां से लेने। ये मैराडोना कुकड़ है इसलिए इसने इतने एक्सपेंसिव जॉगर खरीदे हो। या फिर मेरा ख्याल है इसको डॉक्टर ने कहा कि सुबह की सैर किया कर। इसने डॉक्टर को बताया कि मैं भांग देता हूं तो मुझे साह चढ़ जाता है। दोबारा कोशिश करो। अजीज साहब गाड़ी का इस्तेमाल ऐसा भी है, देखें दिखाएं जी। बहुत अच्छे, शाबाश। देखो ये अल्लाह ने किन किन को गाड़ियां दी हैं। ये बेचारा रोज अपने स्कूटर पे टाकी मार मार के थक जाता है, तो वो देखो नवे मॉडल की गड्डी पे पट्टे तोड़ रहा है। जापानियों को पता चल जाए ना हमारे नवे मॉडल के साथ क्या हो रहा है, हाय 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 हाय, वापस आके कहेंगे अल्लाह का वास्ता है वापस कर दे, हमारी गड्डियां वापस कर दे, आपकी मेहरबानी। इसकी जगह पे आपको ट्रैक्टर इशू करते हैं, फिक्र ना करें। अब आपको एक इंटरेस्टिंग सी वीडियो दिखाती हूँ। दिखाएं जी। ये लें। बहुत अच्छा। यानी तुम बकरे को छोड़ो, उस बंदे को देखो, अच्छा भला अल्लाह ने इंसान बनाया तो मुतक्का उसने बकरे के साथ लगाया कि नहीं मैं तुम्हारे जैसा ही हूँ, मैं तुमसे मत्था लगाऊंगा। को अक्ल कर रहा है, बकरे का मगज तो 150-200 में मिल जाता है, तुम्हें को अल्लाह ना करे 60 बज गई तो न्यूरो सर्जरी बहुत महंगी होती है। देखो भाई ही नहीं आ रहा, हालांकि बकरे ने 2-3 दफा मना भी किया। अच्छा जी, मक्खी फैसलाबाद की, मुर्गा लाहौर का, ये बकरा कहाँ का है? उकाड़े का है जी। बाय गॉड, मुझे 100% यकीन था इसने यही कहना। नहीं तो जब तुम जानते हो कि कहाँ का है तो क्यों पूछ रहे हो? आप अगली तस्वीर देखें, ये लें। शाबाश। और बच्चों ने देखो जरा भैंस के ऊपर ही विकटें बना ली हुई हैं। जब गेंद हो तो विकटें आगे पीछे हो जाए।
بعد میں ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہے ہوں کہ بھائی جی وکٹیں چل پڑی تھی، آپ کے امپائر نے اسے شٹالہ دکھایا تو وکٹیں ٹور پڑی۔ تم ذرا اس بھینس کی صحت دیکھو، وکٹیں بننے کے علاوہ وہ کسی قابل ہے بیچاری؟ یار کیا کرتے ہو، بھینسی اسی طرح کی ہوتی ہیں اور کیا ہوتا ہے؟ اس کی صحت دیکھو ذرا، بہت ہی حد کمزور ہو گئی ہے۔ میچ عروج پہ پہنچا ہو تو بھینس کا مالک آ جائے، بھائی جی میں ذرا وکٹاں چول لواں۔ بچے آگے سے منتیں کر رہے ہو، نہ چاچا نہ تیری مہربانی، پھر وہ تھک کے بیٹھ جائے گی، ہمارا میچ بند ہو جائے گا۔ ہاں غریب بچے ہیں نا بیچاروں نے بڑے گوشت کی وکٹیں بنائی، بیف ٹورنامنٹس۔ عزیز صاحب ایک بلی کے تیور دیکھیں کیا ہے، یہ لیں۔ دکھائیں جی، بہت اچھے۔ یہ تیور نہیں ہے، وہ بلی بیچاری کے دند کو کیڑا لگ گیا ہوا ہے، اب وہ چوہے بندوق سے مارتی ہے۔ عزیز صاحب اگر دانت کو کیڑا لگ گیا تو وہ پنجے سے پکڑ لینا۔ وہ بدتمیز بلی نہیں، وہ ناخن کاٹ کے رکھتی ہے، اس نے نیل کٹر رکھا ہوا ہے پاس۔ یار اسے کہہ دو، اس نے مجھ سے اگر تصویروں پہ تبصرہ کرانا ہوتا ہے تو جیسا بھی ہو ہم کیا کرے، آگے سے بحث نہ شروع کر دیا کرے۔ اچھا سوری، آپ ویڈیو دیکھ لیں چلیں۔ اب بات تو اس کی ٹھیک ہی ہے نا کہ اگر دانت کو کیڑا لگا ہوا تو پنجے سے پکڑ لے۔ یہ تو اگر اللہ نے مجھے ناخن نہ دیے ہوتے، وہ کیا کہتے ہیں کہ گنجے کو ناخن نہ دیے ہوتے، تو میں تو رہ گیا ہوا تھا نا۔ اچھا چلیں، آئی ایم سوری، آپ ویڈیو دیکھ لیں آپ۔ جی یہ لیں۔ اس میں کون سی حیرانگی والی بات ہے کہ دوست جو ہے وہ سوچ ٹھیک کر رہا ہے اور دوسرا ٹارچ سے اس کو لائٹ دے رہا ہے اور ساتھ کیلا کھا رہا ہے؟ جی ایسی کون سی اس میں تبصرے والی بات ہے جی؟ اوئے یا اللہ تھا، اسے کرنٹ لگ گیا بیچارے عزیز صاحب۔ اور دیکھو ہنس رہا ہے، شاباش۔ میاں کیا نامراد نے، اس کو کرنٹ نہیں لگی، اس بیچارے کو بھی ڈرا دیا۔ اچھا کیا اس نے منہ میں کیلا ہی ٹھوک دیا۔ ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین آج ہمارے ساتھ موجود ہیں وطن عزیز کے منظم ترین ادارے یعنی پاک فوج کے ایک جوان جناب عاشق علی عزیزی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے جی؟ اللہ کا شکر، آپ سنائیں کیا حال ہے؟ جنید صاحب ہمیں بھی صرف اللہ کا شکر ہی چاہیے ہوتا ہے، باقی ہم ٹھیک ہی ہوتے ہیں۔ اچھا عاشق صاحب یہ فرمائیں کہ یہ جو پاک بھارت حالیہ کشیدگی ہے تو کوئی ڈر ور تو نہیں لگ رہا؟ اور جنید صاحب وہ ڈر کس بات کا، جب ہم فوج میں آ جاتے ہیں تو ڈر تو ہمارے ہڈیوں کے گودوں سے بھی نکل جاتے ہیں۔ پاک فوجی جو ہے وہ صرف 3 چیزوں سے ڈرتا ہے۔ اچھا، ایک اللہ سے ڈرتا ہے، ایک اپنے افسر سے ڈرتا ہے، اور ایک آپ کو پتہ ہی ہے کس سے ڈرتا ہے۔ کس سے؟ وہ آپ شادی شدہ نہیں ہو؟ اچھا بیوی سے ڈرتے ہیں؟ وہ شادی کے 2-3 مہینے بعد تو جنید صاحب میں ڈرا اس سے تو مجھے ایک دم فیل ہوا کہ میں یہ افسروں کے علاوہ کون ہے جس سے ڈر رہا ہوں، تو میں ایکشن لینے والا تھا کہ میں نے دیکھا افسر بھی بیوی سے ڈرتے ہیں، تو پھر میں نے اس کو ڈسپلن کا حصہ سمجھ لیا، اور جس طرح پولیس والے ٹی وی سے ڈرتے ہیں اسی طرح ہم لوگ بیوی سے ڈرتے ہیں۔ نہیں جب آپ نے ڈسپلن کا حصہ سمجھ لیا تو ڈسپلن تو آپ کا کمال کا ہے نا؟ اور ڈسپلن تو جنید صاحب ہمارا ایسا ہے کہ ہمارا افسر اگر کہہ دے کہ عاشق کو کنویں میں چھلانگ لگا دو تو ہم یہ نہیں دیکھتے کہ کنواں خشک ہے یا بھرا ہوا ہے، ہم چھلانگ لگا دیتے۔ اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ وہ خشک ہے یا بھرا ہوا ہے؟ بڑا فرق ہے، دیکھو دونوں کی آواز علیحدہ علیحدہ ہے۔ اگر بھرا ہوا ہو پانی سے تو آواز آتی ہے بڑوم، اگر خشک ہو تو بھڑاس۔ عاشق صاحب بات تو ہو رہی تھی ہندوستان کی حالیہ گیدڑ بھبکیوں کی، اور چھوڑو نا جی انڈیا کی، اس لیے پاویں گدڑ پھبکیاں ہون پاویں لومڑ پھبکیاں ہون، بول جاؤ اساں کی، اور جتنی دیر تک پاک فوج نہ ایک بھی جوان زندہ ہے تو اساں کی کوئی گھبراون نہیں، لوڑ نہیں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اب وہ دور نہیں رہا شاب خون مارنے والا، اب اور چیز ہے جناب، پاکستان کی فوج تیار ہے ہر طرف سے، ٹیکنالوجی کی طرف سے بھی اور اللہ کے فضل سے دلیری اور ہمت کی وجہ سے بھی، ہاتھوں کی طرف سے بھی اور ہتھیاروں کی طرف سے بھی۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاک فوج کے اوپر عوام کو پورا بھروسہ ہونا چاہیے۔ نہیں عاشق صاحب قوم کو بھی آپ پر پورا بھروسہ۔ تساں کی تاڑی جلو نہ کی کترینہ کیف ہو تے کرینہ کپور، اساں اپنی ڈیوٹی پہ ہوشیار باش،
اس کا مطلب ہے کہ آپ پوری طرح سے حوصلے میں. او مرال اب. اچھا عاشق صاحب، یہ جو ہندوستان کی تازہ مہم جو ہے اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ اس پہ کیا کہنا ہے جی، انڈیا کو عادت ہے پنگے لینے نہیں. ان کے یہ کاغذی جوان دھوپ میں کھڑے کھڑے گش کھا کے گر جاتے ہیں. یہ کہہ دیتے ہیں کہ پاک فوج نے فائر کھولا ہے، اور پہلے اسا کی چیک تے کرو انہوں گولی بچی ہے یا پینچر ہوئی کھلا ہے. ہمارا تو بارڈر پہ کھڑا کوئی جوان نچ مارے تو یہ شور مچا دیتے ہیں فائر ہوا ہے فائر ہوا ہے. بھائی وہ کون سا انسان ہے جس کے ناک سے LMG کی گولی نکل رہی ہے؟ اور تو اور ہماری سائڈ سے کوئی بچہ کاغذ کا جہاز بنا کے ان کی طرف چھوڑ دے، شور مچا دیتے ہیں ایئر اٹیک ہو گیا ایئر اٹیک ہو گیا. وہ عقل نہیں ہو پہلے چیک تے کر لو ایئر اٹیک ہے یا پیپر اٹیک ہے. ان کو بس الزام تراشی نہیں عادت ہے جی. ان کا تو چڑیا گھر میں باندر بھی مر جائے تو کہتے ہیں یہ ISI والوں نے مروا دی. حالانکہ جب یہ باندر کو دیکھنے جاتے ہیں چڑیا گھر میں تو باندر اس حیرت سے مر جاتا ہے کہ یہ کھلا پھر رہا ہے تو منو کیوں اندر ڈھکیا ہو. ان کی تو چھونی میں سے بلی چوزا اٹھا کے لے جائے تو یہ کہہ دیتے ہیں پاکستان کا کام ہے. دوسرے دن بیان جاری کر دیتے ہیں بلی آئی پتہ نہیں کدھر سے تھی گئی پاکستان آلے. ایسے الزامات لگاتے ہیں بھارتی. ہاں نا جی. ان کی تو دلی میں کسی گول گپے والی ریڈی کے اوپر وہ جس کو یہ پانی پوری کہتے ہیں کو گول گپا پینچر نکل آئے تو یہ شور مچا دیتے ہیں یہ ISI نے پینچر کیا. اب دیکھیں نا یہ جو بمبے میں حملہ ہوا ہے ہوٹل میں اجمل قصاب ہو کا وہ بندہ کو بنا کے تو اس کا وہ ریکارڈنگ بھی سناتے رہے ہیں. تو اس کے بعد اب خود ان کے بندے نے کہہ دیا کہ ماڑی گورنمنٹ نے ڈرامہ کیتا ہے. ہوں نہ کی بندہ پوچھے لالا جی وہ جیڑی اجمل قصاب نہیں آواز سنانے ساؤ وہ کیڑے ایکٹر کو ریکارڈ کروائی سانے. بہرحال ہندوستان علاقے میں اپنے آپ کو سپر پاور تو سمجھتا ہے نا. اور جی کس بات کی سپر پاور ہو، ان کے پاس بھی ایٹم بم ہے ہمارے پاس بھی ایٹم بم ہے. اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ جانتے ہیں کہ ان کا ایٹم بم کیسا ہے اور ہمارا کیسا ہے. ہمارا اللہ کے فضل سے ایٹم بم بہت اچھا ہے، ان کا صرف ایٹم سانگ بہت اچھا ہے. وہ کیا انہوں نے بنایا تھا منی بدنام ہوئی ڈارلنگ تیرے لیے. یہ تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ان کی منی نے خود بتا دیا کہ وہ ڈارلنگ کے لیے بدنام ہوئی ہے، ورنہ انہوں نے منی کی بدنامی کا مدعا بھی ISI پہ ڈال دینا تھا. ناظرین یہ تھا آج کا حسب حال. خوش رہیں خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.